اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم صلی علیہ. دل کی عطا گہرائیوں سے آج کی اس خوبصورت عظیم و شان اور عصر حاضر میں بڑی محافل میں سے ایک محفل ماشاءاللہ سجانے کا اس خوبصورت انتظامیہ کو شرف حاصل ہوا ہے. روزی الحمدللہ حضور کے در کی نوکری ہوتی ہے اور بہت سے پروگرامز میں آنا جانا لگا رہتا ہے, لیکن بلا مبالغہ بلا شبہ ماشاءاللہ بڑی دیر بعد عاشقوں کا ایسا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر اور بڑی دیر بعد پیران عظام اور سداد اکرام کا اتنا جھرمٹ دیکھا ہے. یہ خوبصورت سما یقیناً نصیب والوں کو ہی ملتا ہے اور میں بہت شکر گزار ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں شہنشاہ نقابت جناب الحاج محمد افتخار رضوی صاحب. بڑی دیر پہلے ہی انہوں نے ماشاءاللہ اس خوبصورت محفل کے لیے حکم فرما دیا تھا, مدعو کر لیا تھا, اور ان کے حکم پہ ہم سب تقریباً ثنا خان اور دوست احباب حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اتنے سادات ہیں, اتنے سید ہیں, دائیں بھی بائیں بھی, میں ان کے اعزاز میں کیا کہہ سکوں گا. صرف ایک ہی بات کہتا ہوں جو امام اہل سنت نے کہی ہے, شاید وہ خراج تحسین سارے سادات کرام کے لیے رضوی صاحب ہوگا, کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا, اور تعریف کے محتاج نہیں آل محمد. کیا بات, او بیلیو بولو یارا سبحان اللہ بولو. اشانہ پوچھنی ہے تو جناب صدیق اکبر پاک کو پوچھو. تعریف کے محتاج نہیں آل محمد, پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بڑی محبت بڑی عقیدت کے ساتھ یہ سارے سادات کرام بھی راضی ہو جائیں گے آپ سے کہ جتنا جمع غفیر ہے عاشقوں کا, ذرا سب مدینہ پاک کی طلب میں جس طرح بیٹھے ہیں اتنی اونچی آواز میں حضور کی بارگاہ میں با آواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیں. مل کے پڑھیے, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جس نے نہیں پڑھا ذرا ایک دفعہ اونچی آواز سے مل کے, صلی اللہ علیک یا جدا جگ پروانہ ہے. جی بسم اللہ. حضرت ایک منٹ جناب, ہمارے کچھ مزید مہمانان گرامی تشریف لا رہے ہیں, معاف کرنا مجھے. جناب حضرت صاحبزادہ والا شان پیر شبیر حسین نوشاہی قادری صاحب دامت برکاتہ قدسیہ آستانہ عالیہ رنبر شریف آپ تشریف لا رہے ہیں, میں ان کو بھی دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. جناب صاحبزادہ غلام مصطفیٰ نوشاہی قادری صاحب آپ بھی تشریف لے آئے. جناب صاحبزادہ پیر محمد عارف نوشاہی صاحب آپ تشریف لائے. صاحبزادہ پیر شبیر حسین نوشاہی قادری صاحب, جناب صاحبزادہ پیر ڈاکٹر افتخار صاحب, میں سب احباب کو خوش آمدید کہتا ہوں. جی بسم اللہ. جناب ذرا کہیے سبحان اللہ, توجہ ہے, ذرا اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ. جدا جگ پروانہ ہے, جدا جگ پروانہ ہے, زہرا دا او بابا حسنین دا نانا اے,
سیدادا او بابا حسنین دا نانا تے کوئی مثل نہیں ڈھونڈن دی او کوئی مثل نہیں چپ کر مہر علی ایتھے جا نہیں بولن دی مکھ چند بدر شاہ شانی مکھ چند بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی مکھ چند بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی جی کالی زلف تے اکھ مستانی جی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں مد بھریاں کس کس دی جان ہے حضور دا چہرہ ودوہا سارے دی جان ہے تے پیر مہر علی شاہ صاحب دا لکھیا ہویا اے مصرہ جدوں پڑھا کہ سورت نو میں جدی جدی جان ہے حضور دا چہرہ ودوہا دوواں ہتھاں نو بلند کر کے کہے گا جانا کھاں اس سورت نو میں جانا کھاں اس سورت نو میں جانا کھاں جانا کھاں کہ جان جہانا کھاں سچ آکھا تیرا تی میں شانا کھاں سچ آکھا تیرا تی میں شانا کھاں جی سچ آکھا تیرا تی میں شانا کھاں جس شان تو شانا سب بڑیاں سبحان اللہ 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 مولا جس کے دونوں بازو سلامت ہیں اور وہ دونوں ہاتھوں کو لہرا کے جھوم کے کہے سبحان اللہ مولا تینو تیرے محبوب دے چہرہ و دہا دا واسطہ اے دو عاشق دے لبوں تو نکلے سبحان اللہ اوتھے او دے نصیباں چ مدینے دا ٹکٹ لکھ دوی میں ویکھنا چاہنا کیڑا بندہ ہتھاں نوں بلند کر کے کہندا ہے سبحان اللہ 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 ما اجملک ما احسنک ما اکملک کتھے مگر علی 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 کتھے مگر علی کتھے تیری سنا کتھے مگر علی کتھے تیری سنا جی کتھے مگر علی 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 کتھے مگر علی کتھے تیری سنا جی کتھے مگر علی کتھے تیری سنا گستاخ آنکھیں کتھے جاڑیاں چپ کر مہر علی